توري توري توري. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، اللہ سے امید ہے آپ لوگ ٹھیک ہو، تو شکر اللہ کا میں بھی ٹھیک ہوں. ابھی میں اٹھ گیا تھا، میں نے کہا چلو یہ چیری تھوڑا سا ٹیسٹ کرو، تو ابھی تو آپ لوگ دیکھے گا تو یہ ہمارا چیری ہے، چھوٹا سا درخت ہے لیکن اچھا سا چیری دے رہا ہے، یہ دے رہا ہے ماشاء اللہ زبردست ہے. تو یہ میں اور ایک ہمسایہ کا گھر چھوٹا سا ہے، اس کو بھی دے دوں. تو چلو بسم اللہ کرے کہ آ جاؤ ہمارا ساتھ. ماشاءاللہ یہ زبردست یہ ہے، دیکھو اٹس نائس. اس کے اندر بھی ہے یہ، ادھر بھی ہے، لیکن یہ مرغی کھا رہا ہے اسی وجہ سے میں تھوڑا سا جلدی چند ناظرین. یہ ہے ہمارا چیری، ان شاء اللہ اچھا ہے چیری، ادھر بہت جلدی ہو رہا ہے. اگر آپ ادھر کہیں گے تو چیری بہت ایزی ہو رہا ہے. کمن ایمن سول ایمن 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 کہاں سور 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 ایمن رش ایمن کو بولو ایمن کدھر ہے ایمن ہاں ایمن سفر کرو ایمن آ جائے گا ہاں سفر کرو ایمن آ رہی ہے ہیلو ہیلو ایمن کم آن امن کو دے دو